का भी इनकार न कर सका। तो क़ाल अर्राफ़ज़ी फ़इन्न अल्लाह तआला यक़ूल अजअल्तुम सिक़ायतल हाज्जि व इमारतल मस्जिदिल हराम कमन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर व जाहद फ़ी सबीलिल्लाह। वो राफ़ज़ी कहने लगा कि रब्बे ज़ुल जलाल कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में ये इरशाद फरमाता है, अजअल्तुम सिक़ायतल हाज। ये आया करीमा समझने से पहले इसका शान नज़ूल आपके जहन में हो कि कुफ़ार मक्का ने जिस वक़्त मुसलमान हिजरत करके मदीना शरीफ चले गए तो कुफ़ार मक्का ये कहने लगे कि देखो हम काबे के पास हैं, मुतवल्ली काबे के हम हैं। उस वक़्त जो ज़माने जाहलियत में हज था, जिस तरह का हर साल लोग हज करने आते थे, तो कहने लगे कुफ़ार मक्का के हाजियों को पानी हम पिलाते हैं, हाजियों की खिदमत हम करते हैं, उनकी मेज़बानी हम करते हैं, उनकी खिदमत हम करते हैं, और बैतुल्लाह शरीफ को अगर बनाने का मामला हो तो वो भी हम बनाते हैं। लिहाजा हम ज्यादा शान वाले हैं बनिस्बत उनके कि जो दूर बैठे हैं हरमे काबा से और हम पास बैठे हैं। मेज़बानी भी हाजियों की हम करते हैं, पानी भी हम पिलाते हैं। तो रब्बे ज़ुल जलाल ने कुरान की यह आयत नाजिल की कि तुमने हाजियों को पानी पिलाना और मस्जिद हराम को बनाना तुमने यूं समझ लिया कि जिस तरह अल्लाह पर ईमान लाना और आखिरत के दिन पर ईमान लाना ये एक तरह का है। फरमाया तुमने पास रह के वो शान हासिल नहीं की जो सिद्दीक़ो अली ने दूर रह के हासिल कर ली है। लिहाजा ये आया करीमा आज के उन लोगों के लिए भी दलील है जब हम कहते हैं कि वहां वो मुसल्लत तबका जिन्होंने सहाबा इकराम अलैहिमुर्रिदवान के मेज़ारात को शहीद किया, हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उनके मेज़ार पे बलडोजर चलाए और गुंबद खजरा को माज़अल्लाह मुनहदिम करने का वो फतवा दे चुके हैं उनके मुफ्ती। इन वजूहात की बिना पे हम कहते हैं कि बचो उनसे, नमाज पढ़नी है तो वहां जाके भी अपनी पढ़ो। जिनका नजरिया ये हो कि माज़अल्लाह ये गुंबद खजरा शिरक फैला रहा है तो उनके पीछे नमाज कैसी। तो हमें कुछ लोग कह देते हैं आगे से कि अगर वो लोग हक पे ना होते तो अल्लाह उन्हें अपने घर की ड्यूटी क्यों देता। तो हमने कहा वो मुसलमानों का किबला अव्वल जो है बैतुल मुकद्दस, वहां यहूदी मुसल्लत हैं, उनका कब्जा है, तो क्या अल्लाह को उनसे प्यार है इसलिए माज़अल्लाह दिया हुआ है। अल्लाह के घर पे तसल्लुत और कब्जा ये हक होने की दलील नहीं। अगर ये हक होने की दलील है तो फिर यहूदियों को भी सच्चा कहो जिन्होंने मुसलमानों के किबला अव्वल पे जो काबिज हैं। तो रब्बे ज़ुल जलाल कुरान में फरमाता है हाजियों को पानी पिलाना, अगरचे तुम्हारे पास ये सारे इंतजामात हैं कि हाजियों के लिए इंतजामात तुम करते हो, लेकिन फरमाया ये काबिल कबूल तब है जब मेरे नबी के सच्चे गुलाम बनोगे। अजअल्तुम सिक़ायतल हाज कुरान की आयत है। अल्लाह फरमाता है क्या तुमने हाजियों को पानी पिलाना, व इमारतल मस्जिदिल हराम और मस्जिद हराम की इमारत को बनाना, क्या तुमने यूं समझ लिया कमन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, जैसे अल्लाह पर ईमान लाना और आखिरत के दिन पर ईमान लाना ये दोनों बराबर चीजें हैं। फरमाया नहीं, ये बराबर चीजें नहीं, यानी ये कुफारे मक्का ने कहा था। तो रब्बे ज़ुल जलाल ने उसका जवाब दिया। तो वो राफ़ज़ी कहने लगा कि ये आयत करीमा उतरी ही हजरत अली की शान में है कि रब्बे ज़ुल जलाल हजरत अली के बारे में फरमा रहा था कि अबू जहल तू पास बैठ के हरमे काबा के तूने वो मुकाम हासिल नहीं किया जो मौला अली ने मदीने में रह के हासिल कर लिया है। अगरचे इस आयत का भी जवाब था कि ये आयत जो है सिर्फ हजरत अली के बारे में नहीं, ये उन सब के बारे में है जिन्होंने मक्का छोड़ा और मदीना शरीफ गए। उनमें हजरत सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो भी हैं, उनमें हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो भी हैं, हजरत फरूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हो भी हैं। ये सब के बारे में यह आयत थी कि कुफ़ारे मक्का
تم حاجیوں کو پانی پلا کر اور مسجد حرام کو بنا کر تم نے وہ مقام حاصل نہیں کیا جو میرے نبی کے غلاموں نے دور بیٹھ کے حاصل کر لیا ہے۔ لیکن رافضی کہنے لگا کہ یہ اتری حضرت علی کے بارے میں ہے، تو امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا انکار نہ کیا، چونکہ حضرت علی بھی ہیں اس آیت کریمہ میں، ان کے بارے میں بھی ہے۔ تو امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس وقت رافضی نے دلیل دے لی تو امام جعفر صادق کہتے ہیں لِأَبِي بَكْرٍ مِثْلُهَا فِي الْقُرْآنِ، تو نے آیت حضرت علی کے بارے میں پڑھی لیکن قرآن میں اس کی مثل حضرت صدیق اکبر کے بارے میں بھی آئی ہے۔ قرآن میں اس کی مثل حضرت صدیق اکبر کے بارے میں بھی آئی ہے۔ اب دیکھو اہل بیت اطہار کا علم، رافضی دلائل دے رہا ہے، امام جعفر صادق کا علم دیکھو۔ یہ نہیں کہ آج کہو کہ کسی کا قرآن سن کے متاثر ہو کے کہ پڑھ تو قرآن رہا ہے۔ امام جعفر صادق نے کہا قرآن پڑھ کے اس کا معنی مفہوم صحیح بیان کرنا یہ ہر بندے کے بس کی بات نہیں۔ فرمایا کہ قرآن کے اندر اس کی مثل حضرت صدیق اکبر کے بارے میں بھی ہے، اور وہ آیت پڑھی قال اللہ تعالی لا يستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل اولئک اعظم درجة من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى۔ اللہ فرماتا ہے اے لوگو، جن میرے محبوب کے غلاموں نے فتح مکہ سے پہلے اسلام قبول کیا اور فتح مکہ سے پہلے اپنا مال اللہ کے راستے میں خرچ کیا، وہ برابر نہیں کن کے؟ جنہوں نے فتح مکہ کے بعد آئے اسلام میں اور بعد میں آ کے انہوں نے اسلام قبول کیا اور پھر اپنا مال خرچ کیا۔ ایک ہے فتح مکہ سے پہلے والے اور ایک ہے فتح مکہ کے بعد والے۔ ایک بات میں سارے برابر ہیں، منصب صحابیت کے اندر سارے برابر ہیں، لیکن درجات میں اللہ نے فرق رکھا۔ اللہ فرماتا ہے برابر نہیں، وہ جنہوں نے پہلے دن سے محبوب کی دعوت پہ لبیک کہا اور وہ جنہوں نے فتح مکہ کے بعد سب کچھ دیکھ کے مانا۔ فرق ہے ان میں، ایک بات میں سارے برابر۔ جس جنت کا وعدہ صدیق اکبر سے ہے اسی جنت کا وعدہ حضرت ابو سفیان سے بھی ہے، جس جنت کا وعدہ حضرت عمر سے ہے اسی جنت کا وعدہ حضرت امیر معاویہ سے بھی ہے۔ ایک بات میں سارے برابر ہیں، جنت میں سارے جائیں گے، سارے جنتی ہیں، لیکن اللہ فرماتا ہے فرق تو ہے، ایک شروع سے لے کے حالت ایمان میں محبوب کو تکتا ہو اور ایک ہے جسے موقع ہی فتح مکہ کے بعد ملا ہو، پہلے دشمن ہو اور پھر فتح مکہ کے بعد آ کے اس نے اسلام قبول کیا اور پھر اس نے محبوب کے جلووں کو دیکھا حالت ایمان میں۔ لیکن ان کا مقام اور مرتبہ کتنا اونچا ہے، جو پہلے دن سے جن کی نگاہ محبوب کے چہرے پہ جب بھی پڑی تو بغض کی وجہ سے نہیں پڑی، دشمنی کی وجہ سے نہیں پڑی، جب بھی پڑی تو نگاہ محبت کی پڑی۔ جنہوں نے شروع سے لے کے دیکھا اور شروع سے لے کے ساتھ دیا، پہلے دن سے جنہوں نے اپنا مال خرچ کیا، تو امام جعفر صادق کہتے ہیں رب ذوالجلال قرآن میں فرماتا ہے یہ برابر نہیں۔ اور پھر یہ آیت پڑھ کے استدلال دیکھو امام جعفر صادق کا، کہنے لگے وَكَانَ أَبُو بَكْرٍ أَوَّلَ مَنْ أَنفَقَ مَالَهُ عَلَى رَسُولِ اللَّهِ۔ اب گنتے جانا کس کس بات میں امام جعفر صادق نے افضلیت صدیق اکبر بیان کی۔ کہنے لگے اول من انفق مالہ علی رسول اللہ، رسول اللہ پہ سب سے پہلے جس نے اپنا مال خرچ کیا ہے وہ ذات صدیق اکبر کی ہے۔ وہ اول من قاتل، محبوب کے لیے سب سے پہلے جس نے اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کے جہاد کیا ہے کافروں کے خلاف وہ ہستی بھی صدیق اکبر کی ہے۔ اول من جاہد
اسلام کا سب سے پہلا مجاہد بھی صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. اور اس پہ یہ بات اپنی طرف سے نہیں کی انہوں نے، یعنی اس پہ بات کر کے پھر دلیل پیش کی، اور دلیل وہ دی جو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی دلیل تھی. جب کوفہ کے اندر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ پوچھا تھا لوگوں سے، من اشجع الناس، لوگوں بتاؤ سب سے بڑا بہادر کون ہے؟ تو سامنے جو لوگ بیٹھے تھے انہوں نے کہا انتا یا امیر المؤمنین، اے علی سب سے بڑے بہادر تو آپ ہو، ہمارے سامنے تو آپ کی بہادری کے چرچے ہیں. لیکن حضرت علی نے کہا میں بہادر ضرور ہوں، میں نے شجاع کا نہیں پوچھا، میں شجاع ہوں، میں پوچھ رہا ہوں اشجاع کون ہے؟ اشجاع اس میں تفضیل ہے، سب سے بڑا بہادر جس کا تقوی پرہیزگاری میں پہلا نمبر ہونے کے ساتھ ساتھ بہادری میں بھی پہلا نمبر ہو. جب لوگوں نے کہا ہمیں نہیں پتا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے اشجع الناس ہوا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ. لوگوں سنو میں بتاتا ہوں سب سے بڑا جو بہادر ہے اس کا نام حضرت صدیق اکبر ہے. آج وہ جاہل ذاکر کہیں خطرہ بڑا تھا اپنی جان کا اس لیے ان کے فضائل بیان کرنا پڑے، تو جب خلیفہ خود تھے منصب خلافت پہ بیٹھے ہیں تب تو خطرہ کوئی نہیں تھا. اس وقت منبر پہ کھڑے ہو کے افضلیت صدیق اکبر کے جس ہستی نے نعرے لگائے اسے مولا علی کہا جاتا ہے. حضرت علی کہتے ہیں من اشجع الناس، پوچھا پھر کہا اشجع الناس ابو بکر. لوگوں سنو سب سے بڑا بہادر جو ہے وہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. یہی واقعہ امام جعفر